السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرین، محترم سامعین، آج کے اس مجلس میں ہم پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے آخری دن کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کرنے والے ہیں. اتوار کا دن چلا گیا، 12 ربیع الاول کی تاریخ آئی، پیر کا دن آیا، وقت ہے فجر کی نماز کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بخار میں ہیں. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حجرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، اور ادھر صحابہ مسجد نبوی میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی امامت میں نماز ادا کر رہے تھے کہ اسی دوران محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجرے کا پردہ ہٹا کر ایک نظر دوڑائی صحابہ کی جماعت پر، صحابہ کی صفوں پر، اور ان کی نماز پڑھتے ہوئے جو کیفیت تھی، اس کیفیت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، اس کا مشاہدہ کیا، اور بے اختیار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا اٹھے. آپ نے تبسم فرمایا. صحابہ کرام کو اسی حالت میں دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کی دنیا بدل گئی، اور آپ مسکرا اٹھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم فرمایا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہے تھے، انہیں محسوس ہوا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنا چاہتے ہیں اس طرف، یعنی نماز میں حاضری دینا چاہتے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے ہٹنا چاہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کے اشارے سے منع کر دیا کہ پیچھے ہٹنے کی ضرورت نہیں ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل سے، یعنی آپ نے پردہ ہٹا کر دیکھا، خوشی سے مسکرا اٹھے. آپ کے اس عمل سے صحابہ کرام اتنے خوش ہوئے، اتنے خوش ہوئے کہ ایسا لگا کہ صحابہ نماز کے دوران ہی فتنے میں پڑ جائیں گے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کو دیکھ کر کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی اور مسکراہٹ کو دیکھ کر ایسا لگا کہ صحابہ نماز کے حالت میں ہی فتنے میں پڑ جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا، پیچھے ہٹنے کی ضرورت نہیں ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز پڑھائی، نماز مکمل ہوئی، اور ادھر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ گرا دیا، پردہ ہٹا دیا، یعنی پردے کو اپنی جگہ برابر کر دیا. یہ آخری نماز تھی جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آئی، یہ فجر کی نماز تھی. اس کے بعد کوئی اور نماز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نہیں آئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دن، یعنی پیر کے دن، جب فجر کی نماز ختم ہو گئی، سورج نکلا، چاشت کا وقت آیا، تو چاشت کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی، چہیتی بیٹی، چھوٹی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا، اور بلانے کے بعد ان کے کان میں پہلے کچھ بات کہی، وہ رونے لگی، پھر دوبارہ کان میں کچھ اور بات کہی جس سے وہ ہنسنے لگی، ان کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، اس وقت ہم نے نہیں پوچھا، لیکن بعد میں ہم نے پوچھا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، فاطمہ بابا نے کان میں کیا کہا تھا؟ تم رونے لگی تھی، پھر بابا نے تمہارے کان میں کچھ اور کہا، تم ہنسنے لگی تھی. فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا تھا. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بابا جان نے، میرے کان میں پہلی مرتبہ گفتگو کی تو یہ کہا تھا کہ میں اسی بیماری کی حالت میں انتقال کر جاؤں گا جس کی وجہ سے میں رونے لگی تھی، اور جب دوبارہ میرے کان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گفتگو کی جس کی وجہ سے میں ہنسنے لگی تھی، وہ بات یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا میرے دنیا سے چلے جانے کے بعد میرے خاندان میں سب سے پہلے تم مجھ سے ملاقات کرو گی، یعنی بہت جلد تمہارا بھی انتقال ہو جائے گا، تو میں بابا سے ملاقات کی خوشی میں میں ہنسنے لگی تھی، میرے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس کیفیت میں تھے، اس کیفیت کو دیکھ کر کے چہیتی بیٹی، پیاری بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جنت
جنت کی خواتین کی سردار نے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پکارا پکار اٹھی وا کربا ابا ہائے میرے ابا جان کی تکلیف ہائے میرے بابا کی تکلیف نبی نے کہا بیٹی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے آج کے بعد تمہارے ابا کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی تمہارے ابا کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دن اسی روز اپنے نواسوں حسن اور حسین کو بلایا ان دونوں کے سر کا بوسہ لیا انہیں چوما اور ان کے بارے میں صحابہ کرام کو مسلمانوں کو خیر کی وصیت کی کہ ان دونوں کے ساتھ خیر اور بھلائی کے ساتھ پیش آنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اس وقت موجود نو بیویوں کو بلایا ازواج مطہرات امہات المومنین کو بلایا اور انہیں نصیحت کی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف میں اضافہ ہو گیا اور ساتھ ہی ساتھ وہ زہر جو خیبر کے موقع سے ایک یہودیہ عورت نے گوشت میں ملا کر کے آپ کو کھلایا تھا اس زہر کا اثر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت دکھائی دینے لگا اسی لیے آپ نے ام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تھا عائشہ اس زہر کا اثر آج بھی مجھے محسوس ہو رہا ہے اور میں اس کی تکلیف کو محسوس کر رہا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف میں اضافہ ہوا اور آپ کی تکلیف بڑھتی گئی اسی دوران آپ نے بقیہ صحابہ کرام کو بلایا انہیں وصیت کی نصیحت کی الصلاح الصلاح وما ملکت ایمانکم میرے بعد بھی نماز کا خیال رکھنا نماز کا خیال رکھنا جو تمہارے ماتحت ہیں جو تمہاری ذمہ داریوں میں ہیں غلام ہیں لوڈیاں ہیں مزدور ہیں اور ان جیسے دیگر لوگ ان تمام لوگوں کا خیال رکھنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری دن آخری لمحات میں بھی امت کا خیال رکھا گھر کا خیال رکھا بیٹی کا خیال رکھا صحابہ کا خیال رکھا مسلمانوں کا خیال رکھا نصیحت کی سمجھایا پیار سے محبت سے انہیں ڈرایا انہیں تاکید کی کہ کس کس چیز کا خیال رکھنا ہے اور تمہیں زندگی کیسے گزارنی ہے اور پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا حیات مبارکہ کا وہ آخری لمحہ بھی آ گیا کہ جو لمحہ ایک مسلمان کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ ہے سب سے زیادہ پریشانی والا ہے سب سے زیادہ کربناک ہے لیکن گزرنا تھا گزر گئے تکلیف آنی تھی آ کر کے چلی گئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا وہ آخری لمحہ اور وہ آخری دورانیہ انشاءاللہ اس کی تفصیل ہم اگلی مجلس میں آپ کے سامنے پیش کریں گے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ